नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल्लाह आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसी में बात करते हैं। ये वीडियो नंबर 13 है और इसी के साथ 650 क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। 5000 क्वेश्चनों तक हम लोगों को प्रैक्टिस करनी है। यूपी टीजीटी का एग्ज़ाम हो या इसके अलावा कोई और भी एग्ज़ाम अगर उर्दू का है तो उसके लिए बहुत ही अहम वीडियो होने वाली है। इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए। रोज़ एक डोज़ की जो प्लेलिस्ट है उसमें भी बहुत अच्छे वीडियो हैं जो आपकी तैयारी को बहुत अच्छी से उसमें मुफीद हो सकती हैं। वो सारी वीडियो सवाल हो सकते हैं वो मुफीद आपके लिए। यूपी टीजीटी की है, उसको आपको अगर स्पेशल यूपी टीजीटी की तैयारी करनी है तो वहाँ पर आप प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। आइए बात करते हैं। पहला सवाल है, मीर तक़ी मीर की विलादत किस शहर में हुई थी? तो याद रखिएगा, इनकी जो पैदाइश है वो आगरा शहर में हुई थी और इनकी पैदाइश 1722 या 23 में हुई थी। 1722 या फिर 23, 1722-23 में इनकी पैदाइश हुई और इनका ये रहे हैं दिल्ली में। इनकी जवानी के दिन जो हैं वो दिल्ली में गुजरे हैं और आखिर में इनका इंतकाल लखनऊ में हुआ, ये भी याद रखना, 1810 में। आगे देखिए, सवाल नंबर 2 है, कसीदे के इब्तदाई अशार को क्या कहते हैं? तो तशबीब जो होता है वो पहली जो इब्तदा होती है कसीदे की उसमें तशबीब होता है, फिर उसके बाद ये गुरेज़ होता है, फिर मदा है और दुआ है, हुस्न तालील और दुआ। इसके बाद में सवाल नंबर 3 है, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है? तो उसका असल नाम जो था अनारकली का वो नादिरा था। ये सिर्फ ड्रामे के लिहाज से आप याद रखें। बहरहाल हकीकतन जो कहानी है वो अलग है अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे। आगे देखते हैं। और ये ड्रामा लिखा किसने? इम्तियाज़ अली ताज जो हैं उन्होंने लिखा है। लाहौर में वो पैदा हुए थे 1900 में और 1922 में ये ड्रामा लिखा था उन्होंने। इसके बाद में सवाल नंबर 4 है, तरक्की पसंद अदब का नुमाइंदा नक्काद कौन है? तो यहाँ पर देखिए कि एहतशाम हुसैन जो हैं वो तरक्की पसंद तहरीक और माकसी तनकीद जो है, इन दोनों तनकीदों, इनकी दोनों की जो नक्काद हैं उनमें ये गिने जाते हैं। कलीमुद्दीन अहमद और मोहम्मद हसन अस्करी, इनका नाम याद रहे, ये भी नक्काद हैं लेकिन ये तरक्की पसंद के ख़िलाफ़ थे। सवाल नंबर 5 है, जिंदा नामा का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? तो आपका जवाब होना चाहिए शायरी से और कई बार बता चुके हैं। ये मजमुआ है शायरी का और फैज़ अहमद फैज़ की शायरी का ये मजमुआ है। फैज़ अहमद फैज़ आपको पता है ये सियालकोट में पैदा हुए थे और 1911 में ये पैदा हुए, 1984 में इनका इंतकाल हुआ था। अगर पूछा जाता है रावलपिंडी एक्सप्रेस जो है उसका मुकदमा किस पे चला था, उसकी साजिश का, तो आप याद रखें वो भी मुकदमा जो है वो फैज़ अहमद फैज़ पे चला था। फोर्ट विलियम कॉलेज किस सन में कायम हुआ? आपको पता है फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 में हुआ है, ये याद रखिएगा। और 1825 में आप याद रखें 1825 में दिल्ली कॉलेज की क़याम हुआ है, उसका स्थापना हुई है। फसाना आज़ाद किस अखबार में क़िस्तबाज़ शाया हुआ करता था? तो ये पता नहीं मुझे फ़िलहाल, लेकिन मैं इतनी बात कह सकता हूँ कि ये अखबार जो है अवध अखबार में शाया होता था। अवध पंच बार बार दिया जाता है, पता नहीं क्यों दिया जाता है अवध पंच। अवध पंच को सही भी जवाब माना जाता है। बहरहाल आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन अवध अखबार ही याद रखिएगा। मेरा अपना मशवरा है कि आप अवध अखबार ही टिक करें। इसके बाद में नज़ीर अकबराबादी का असल नाम क्या है? तो वली मोहम्मद नज़ीर अकबराबादी का असल नाम है, आपको ये बात मालूम ही है। तो नज़ीर अकबराबादी जो हैं उनकी पैदाइश अगर पूछी जाती है तो कहाँ हुई है, तो आप दिल्ली लगाएंगे। उनका इंतकाल अकबराबाद में हुआ था। इसके बाद में जो है, माधव और घिसू कफन के नाम पर रुपए जमा करके कहाँ जाते हैं? तो ये मैखाना जाते हैं क्योंकि इन्होंने ज़िंदगी में इतने पैसे नहीं देखे थे। और इसके बाद में इनके घर में एक मौत हो जाती है जो है, माधव जो है और घिसू ये बाप बेटे हैं और इसकी बहू जो होती है उसका इंतकाल हो जाता है। खैर, कहानी अफसाना अगर आपने नहीं सुनी है तो उसको भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। इसके बाद में सवाल नंबर 10 है, इनमें से कौन सा शायर गालिब का हम असर नहीं है? तो सीधी सी बात है, आगा जान ऐश जो हैं वो तो इन्हीं के साथी थे। इसके बाद में ये जो है शेख इब्राहिम ज़ौक़ हैं, ये भी गालिब के साथी थे। और इसके बाद हर गोपाल तफ्ता जो हैं वो उनके फ्रेंड ही थे गालिब के। बचा कौन है? ये है दुर्गा सहाय सुरूर जो हैं, ये बच्चे हैं पीलीभीत में, ये पैदा हुए थे 1873 में
اور ان کا انتقال بہت ہی کم عمر میں ہو گیا تھا۔ دوسری چیز آپ کو ان کے بارے میں یاد رکھنا ہے، جدید نظم گو جو شاعر ہیں ان میں ان کو گنا جاتا ہے، اور یہ انہوں نے اپنی شاعری جو ہے وہ حب الوطنی پہ ہی کی ہے، اور پدمنی جو ہے ان کی بہت ہی مشہور نظم ہے۔ آگے دیکھیے سوال نمبر 11 ہے، ان میں سے کس زمرے کا تعلق صنف افسانہ سے ہے؟ افسانہ والے کی نشاندہی کیجیے آپ۔ یادوں کی بارہ، دیکھیے پہلا آپشن وہ تو آپ کو پتہ ہی، یادوں کی بارہ خود نبشت ہے جوش کی، تو دوسرا والا بالکل صحیح ہے۔ واردات جو ہے، واردات یہ افسانوی مجموعہ ہے، کس کا ہے؟ منشی پریم چند کا، آپ کو یاد رہے۔ دانا اور دام کس کا پہلا ہی افسانوی مجموعہ ہے؟ راجندر سنگھ بیدی کا۔ اور پتجھڑ کی آواز بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے، قرۃ العین حیدر کا ہے۔ تو یہ سبھی افسانوی مجموعے ہی ہیں، یہی والا آپشن بالکل درست ہے۔ سوال نمبر 12 ہے، مسعود حسین خان نے کس علاقے کو اردو کا گہوارہ قرار دیا ہے؟ تو نواحِ دہلی کو انہوں نے اس کو کہا ہے۔ باقی تو آپ کو پتہ ہے، محمود شیرانی پنجاب میں اردو، نصیر الدین ہاشمی جو ہیں دکن میں اردو، سلیمان ندوی جو ہیں سندھ میں بتاتے ہیں۔ چاروں آپ کو پتہ چل گئے۔ نواحِ دہلی جو ہے وہ یاد رکھنا، سر سید احمد خان نے بھی دہلی کو ہی جو ہے گہوارہ بتایا ہے اردو کی ابتدا کا۔ اس کے بعد میں اردو کا امتیازہ، اردو کا کئی بار ہم بات بھی کر چکے ہیں کہ اردو کا اگر متنازع نقاط پوچھا جاتا ہے تو آپ کا جواب ہونا چاہیے کلیم الدین احمد۔ اور دیکھو اگر آپ کو اچھی تیاری کرنی ہے، آپ کو کوشچن رٹنے ہی ہیں، تو یہ جو نشان بنے ہوئے ہیں آئی کے، یہ میں نے خود بنائے ہیں بھائی، ان کو کوئی بھی دیکھ رہا ہے تو ان سوالوں کو آپ الگ سے نوٹ کر لیں اگر آپ کو یو پی ٹی جی ٹی کا ایگزام نکالنا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، جو ہے مافیق الفطرت جو عناصر ہیں کس میں پائے جاتے ہیں؟ تو داستان میں جو ہے وہ پائے جاتے ہیں، بھوت، جنات، چڑیل، یہ طرح سے باتیں ہوتی ہیں۔ آگے دیکھیے، اردو میں ماقصی تنقید کی ابتدا کی تحریک کس زیر اثر آئی؟ تو ترقی پسند تحریک سے، ابھی میں نے بتایا تھا۔ اس کے بعد میں رزس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ جنگ کا اعلان کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں یہ شعر دیکھیے، باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کارِ جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر۔ یہ کیا ہے؟ اقبال کا شعر ہے، یہ شعر اقبال کا ہے، اور اسی شعر کے حصے کو لے جائے کارِ جہاں دراز ہے، یہی حصے پہ قرۃ العین حیدر نے ہے جو وہ ناول لکھا ہے کارِ جہاں دراز ہے۔ آگے دیکھیے، دکنی ادب کے اولین دور کی نشاندہی کیجیے۔ تو اگر دکنی جو دور ہے ادب کا، اگر اس میں پہلا اولین دور پوچھا جاتا ہے تو بہمنی جو ہے، بہمنی دور کو آپ لگائیں گے۔ اس کے بعد میں 19 نمبر سوال ہے، ان میں سے کون سا ناول قرۃ العین حیدر کا نہیں ہے؟ تو یہ دیکھیں، گردش رنگ چمن، یہ تو قرۃ العین حیدر کا ہے، بالکل صحیح۔ آگ کا دریا، یہ بھی صحیح ہے، 1959 میں یہ آیا تھا۔ چاندنی بیگم ان کا آخری ناول ہے، یہ بھی صحیح ہے۔ تلاش بہاراں، یہ نہیں ہے ان کا ناول۔ آپ میں سے کسی کو پتہ ہے تلاش بہاراں کس کا ناول ہے؟ آپ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، میں ریکور نہیں کر پا رہا ہوں اس ٹائم پہ کس کا ہے۔ آگے دیکھیے، ان میں سے کس میں بحر، وزن اور قافیہ کی پابندی کی جاتی ہے؟ تو پابند نظم جو ہوتی ہے اس میں بحر اور قافیہ کی پابندی کی جاتی ہے۔ سوال نمبر 21 ہے، ان میں سے کس تصنیف میں عربی اور فارسی لفظ کا استعمال سے گریز کیا جاتا ہے؟ تو رانی کیتکی کی کہانی میں، یہ ہندی کی پہلی کہانی جو ہندوستانی زبان تھی اس میں مانی جاتی ہے، اور اس میں عربی، فارسی، ترکی کسی بھی الفاظوں کا، باہری الفاظوں کا استعمال نہیں ہوا۔ نرنگ خیال کے مصنف کا کیا نام ہے؟ یہ تمثیلی آپ کو بتا ہی چکے تھے، مضامین کا یہ مجموعہ ہے محمد حسین آزاد کا۔ سوال نمبر 23 ہے، انجمن ترقی پسند مصنفین کی پہلی کانفرنس کس شہر میں ہوئی؟ 1936 میں ہوئی، صدارت منشی پریم چند نے کی، جنرل سیکریٹری اس کے جو تھے وہ سجاد ظہیر تھے، اور یاد یہ بھی رکھنا ہے کہ یہ 1936 میں ہوئی ہے لکھنؤ میں۔ اس کے بعد میں امراؤ جان ادا کا گلچی اول کون تھا؟ تو گوہر مرزا جو ہے وہ گلچی اول تھا۔ یہ سب سے پہلے جو عشق ہے، پیار جو ہے وہ اسی سے کرتی ہے۔ غالب کے اردو خطوط کا دوسرا مجموعہ کس نام سے چھپا تھا؟ عہد ہندی جو ہے اس نام سے ہی چھپا تھا، یہ بالکل صحیح ہے، اور 14 دن کے بعد، غالب کے انتقال کے 14 دن کے بعد یہ شائع ہوا ہے۔ خاقانی ہند کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو یہ جو ہے لقب تھا
کس کا؟ شیخ ابراہیم ذوق کا. اور کس نے دیا تھا؟ تو یہ دیا تھا محمد شاہ ثانی نے اس کو یہ لقب ان کو دیا تھا. بہادر شاہ ظفر کو مت لگا دینا. اصلیت، سادگی اور جوش اصلیت، سادگی اور جوش کی بحث کس کتاب میں ملتی ہے؟ تو مقدمہ شعر و شاعری میں ملتی ہے. اور اگر پوچھا جاتا ہے یہ خصوصیت کس کی بتائی گئی ہیں تو یہ شاعری یا شعر کی بتائی گئی ہیں. کائنات مطالعہ اور جو ہے اور 3 چیزیں ہیں، کائنات مطالعہ ہے اور کیا ہے، صحیح الفاظوں کا استعمال وغیرہ جو ہے وہ شاعر کی خوبیاں بتائی گئی ہیں. آگے دیکھیے، شبلی نعمانی نے کس کتاب کو مدلل مداحی تعبیر کیا ہے؟ تو حیات جاوید کو کیا ہے. حیات جاوید کس نے لکھی ہے؟ تو آپ کا جواب ہوگا حالی نے. آگے دیکھیے، ان میں سے کس مصنف کو عہد جدید کا رزمیہ کہا جاتا ہے؟ کس صنف کو عہد جو ہے جدید کا رزمیہ کہا جاتا ہے؟ رزمیہ اور بزمیہ کی بات کر چکے تھے. بزمیہ جو ہوتا ہے اس میں عشق کا بیان ہوتا ہے، رزمیہ میں کیا ہے، جنگ کا بیان ہوتا ہے. تو مرثیہ جو ہے اس کو عہد جدید کا رزمیہ کہا جاتا ہے. پریم چند کا سن وفات کیا ہے؟ تو آپ کو 1936 لگانا ہے اور 1880 میں یہ پیدا ہوئے تھے. شعلہ شبنم کس کا شعری مجموعہ ہے؟ کئی بار بتا چکے ہیں، جوش ملیح آبادی کا ہے. ان میں سے آگے دیکھیے، ان میں سے کون سا شاعر ترقی پسند تحریک سے وابستہ نہیں رہا؟ تو اقبال جو ہیں وہ نہیں رہے ہیں، باقی یہ سبھی ہیں. آگے دیکھیے، اردو شاعری کو شاہین کا استعارہ کس نے استعمال کیا ہے؟ سب سے زیادہ تو محمد اقبال جو ہیں، علامہ اقبال صاحب نے شاہین کا استعارہ جو ہے سب سے زیادہ استعمال کیا ہے. اور ان کی پیدائش جو ہے 9 نومبر 1877 کو ہوئی تھی سیالکوٹ میں، اور ان کا انتقال 1938 میں ہوا تھا. ان کے اردو کے 4 شعری مجموعے ہیں اور فارسی کے بھی 4 شعری مجموعے ہیں. پہلا بانگ درا اردو کا ہے اور آخری ارمغان اعجاز ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا، آخری والا جو مجموعہ ہے وہ آدھا اردو اور آدھا فارسی میں مانا جاتا ہے. آگے دیکھیے، گوتم نیلمبر کس کردار کا ناول ہے؟ تو آگ کا دریا کا ناول ہے. قرۃ العین حیدر نے اس کو لکھا تھا. 1959 میں یہ جو ہے وہ شائع ہوا. آگے دیکھ لیجئے، سوال نمبر 35. یہ مصرع دیا ہے، 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. تو یاد رکھیے، یہ میر انیس جو تھے، میر انیس نے یہ بات کہی تھی، نوخاں تکلم ہے فصاحت میری، ناطق بند ہے سن سن کے بلاغت میری. اس طرح سے انہوں نے پوری مثنوی جو شروع کی ہے، وہ مرثیہ جو شروع کی ہے، تو اس میں یہ پورا بند کہا ہے 6 مصروں کا. نیچرل شاعری کا نظریہ کس نقاد نے پیش کیا ہے؟ تو حالی نے پیش کیا ہے. آپ کو یہ پتہ ہی ہوگا. حالی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، اگر حالی کب پیدا ہوئے تو کس بچے کو پتہ ہے؟ کس کو دیکھنے جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان میں سے کس کو پتہ ہے وہ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. حالی کا پیدائش کب ہوئی تھی اور کس شہر میں ہوئی؟ آگے سوال ہے، ذیل میں سے کون سا جز جو ہے وہ مرثیہ کا نہیں ہے؟ تو گریز جو ہے وہ گریز قصیدے میں ہوتا ہے، اور سراپا رجز رخصت یہ تو سب مرثیے میں ہی ہوتے ہیں. شبلی نعمانی کی تصنیف سیرت النبی کی تکمیل کس نے کی؟ تو سلیمان ندوی نے کی تھی. 2 اس کی جلدیں جو ہے وہ شبلی نعمانی نے پوری کی ہیں، 4 بعد میں سید سلیمان ندوی نے کی ہیں، اور کل ملا کر اس میں 6 ہیں. آگے شعر ہے، خالق نے دیے تھے 4 فرزند، دانا، عقل، ذکی، خرد مند. اس شعر میں کون سی صنعت کا استعمال ہوا ہے یہ آپ کو بتانا ہے. تو اس کا جواب ہوگا لف و نثر مرتب. لف و نثر مرتب کے بارے میں ہی زیادہ پوچھا جاتا ہے، اور لف و نثر غیر مرتب کے بارے میں بہت کم پوچھا جاتا ہے. آگے پوچھا، دیکھو آپشن میں دیا ہے لف و نثر غیر مرتب، تو اس کی پہچان کیسے ہوگی؟ یعنی اوپر خالق نے دیے تھے 4 فرزند یہ کہا تھا، اسی طرح سے مصرع نیچے بھی کہہ دیا جائے مصرع ثانی کو بھی، تو وہ اس میں غیر مرتب ہو جاتا ہے. پریم چند کے صحیح قول کی نشاندہی کیجئے. تو کوئی اس میں زیادہ بڑی چیز نہیں ہے، ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا، آپ کو پتہ ہی ہے. اور یہ بات انہوں نے ترقی پسند تحریک کی پہلی ہی کانفرنس میں کہی تھی. صحیح زمانی ترتیب کس زمرے میں ہے؟ یعنی صحیح کا پتہ لگانا ہے، وہی جو تحریکیں چلی تھیں ان میں کون کون سی تحریک کس کے بعد میں آئی ہے. ایک بار اس کو نوٹ کر لیجئے، میں آج پھر بتا دیتا ہوں. اس میں پوچھ لیا ہے علی گڑھ تحریک، رومانی تحریک اور ترقی پسند تحریک، حلقہ ارباب ذوق.
आप शुरू से याद रखिए सारी तहरीकों को। सबसे पहली तहरीक इल्हाम गोई की तहरीक, उसके बाद आने वाली तहरीक का नाम है इस्लाह ज़बान की तहरीक, उसके बाद अलीगढ़ तहरीक, अलीगढ़ की तहरीक के बाद में रोमानी तहरीक, रोमानी तहरीक के बाद में तरक्की पसंद तहरीक, तरक्की पसंद तहरीक के बाद साथ में चलने वाली 1939 से हल्का अरबाब ज़ौक़ की तहरीक, और फिर इसके बाद में जो है जदीदियत की तहरीक है, जिसको शम्सुल रहमान फ़ारूकी को माना जाता है उसका इमाम। आगे सवाल देखिए, सही जोड़े की निशानदेही कीजिए। फिर आपको पता ही होगा, फसाना आज़ाद है, कुड़मदुम है, शरीफज़ादा है और प्रेमचंद, ये ऑप्शन है। अब इसरार माबद, इसमें जो है जो शरीफज़ादा है वो नहीं है, रतना सरसार का है नहीं दरअसल, इसमें राइटर का नाम दिया है, फिर उसके नीचे नावल दे रखे हैं। तो प्रेमचंद इसरार माबद पहला ही, मैदान अमल भी है और गोदान भी है, ये मुंशी प्रेमचंद का ही है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, सवाल नंबर 43 है, इनमें से किस उन्वान का अफसानवी मजमुआ ज़ब्त कर लिया गया? तो अंगारे हैं, इसको ज़ब्त किया गया था, पता ही होगा, अंग्रेज़ों ने इसे ज़ब्त कर लिया था। फसाना लाजवंती किस मुसन्निफ़ ने लिखा? तो लाजवंती जो है वो दाना और दाम में शामिल है, अफसानवी मजमुआ दाना और दाम, और उसमें जो है वो 14 अफसाने शामिल हैं, और उसको लिखने वाले जो हैं वो राजेंद्र सिंह बेदी हैं। तो आप जवाब राजेंद्र सिंह बेदी पे ही लगाएंगे। आगे देखिए, सवाल नंबर 45 है, इनमें से किस शायर ने सर सैयद की खुलकर मुखालिफत की थी? तो जो है ये काम किया था अकबर इलाहाबादी ने। अकबर इलाहाबादी का नाम याद रखना। अकबर इलाहाबादी पूछा जाए पैदा कब हुए हैं, तो ये 1846 में पैदा हुए हैं। इनका इंतकाल कब हुआ है? तो 1921 में। दूसरी चीज़ याद रखना, ये पहले इन्होंने खिलाफत की है अलीगढ़ तहरीक की, बाद में ये सर सैयद की तारीफ़ करते, उनके इंतकाल के बाद उनकी तहरीक से बिल्कुल जुड़े भी और उनकी तारीफ़ भी थी। कहते हैं, खुदा बख्शे बहुत सी खूबियाँ थी मरने वाले में, मेरी बातें ही बातें थी, सैयद काम करता था। मुंशी प्रेमचंद के बारे में, प्रेमचंद के आखिरी नावल का नाम बताइए? तो आखिरी नावल जो है, वैसे तो इनका जो है मंगलसूत्र है, लेकिन वो नामुकम्मल नावल है आखिरी, और ये गोदान जो है वो पहला आखिरी मुकम्मल नावल है। मीर तकी मीर की उर्दू शायरी के कितने दीवान शाया हुए? देखो आ गई बात वही, ये कई बार हम बात कर चुके हैं, 2-3 दिन से कंटिन्यू इसी पे बात कर रहे हैं। मीर तकी मीर के कुल कितने अगर दीवान पूछे जाते हैं तो आपका जवाब होगा 7, लेकिन उर्दू के पूछे जाते हैं तो जवाब होगा 6। एक अगर पूछा जाता है तो वो है फ़ारसी का। कुल मिलाकर 7 हैं, उर्दू के 6 हैं, फ़ारसी का 1 है। सबरस में अक्ल बादशाह को किस मुल्क का हुक्मरान बताया गया है? सिस्तान। सिस्तान जो होता है वहाँ का अक्ल जो बादशाह है वो हुक्मरान है, और इसी का बेटा होता है दिल। हसरत मोहानी इनमें से किसके एडिटर थे? तो उर्दू मौला इन्होंने अलीगढ़ से निकाला था, इसके एडिटर रहे हैं। इसके बाद में मसनवी फूलबन में कितने अशार हैं? इसको मैंने यहाँ पे कोट भी किया था, तो आपका जवाब होना चाहिए 1700। मसनवी फूलबन जो है उसमें 1700 अशार हैं। उम्मीद करता हूँ सारे सवाल आपको अच्छे लगे होंगे। कोई मशवरा है तो आप दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगी डिसलाइक कीजिए। आपको लगता है किसी के काम आ सकती है तो शेयर कीजिए। आपका दिल करे चैनल सब्सक्राइब करो, दिल करे ना करे, दिल करे तो ना कीजिए, कोई बात नहीं। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।